लाखों करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर और उनके चाहने वालों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, मैं हूँ बासित अली और आप देख रहे हैं अमलियात की दुनिया। आज आपकी खिदमत में कसीदा गौसिया बाज़बान पंजाबी पेश करूँगा। इसके साथ इसकी मुकम्मल ज़कात अफ़ाल के साथ और इसको पढ़ के भी आपको सुनाऊँगा। तो सबसे पहले कुछ रोशनी डालते हैं कसीदा गौसिया पे। कसीदा गौसिया बहर मार्फत में डूबे हुए अशार हैं जो हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की परवाज़ मार्फत के तर्जुमान हैं। ये कसीदा आपकी ज़बान हक़ से उस वक्त जारी हुआ जब कि आप इश्क़ इलाही में मुस्तग़र्क़ थे और ज़ात हक़ के जलवा में जज़ब थे और मकाम वसल में गुम थे, और आपने वो बातें कह दी जहाँ बंदे की ज़बान पर रब बोलता है। ये कसीदा इरफ़ान इलाही का गोहर नायाब है। इसका एक एक लफ्ज़ बहर हकीकत में डूबा हुआ है, इसलिए इससे के पढ़ने वाले का जो कुर्ब इलाही है वो बढ़ जाता है। इसके फ़वाइद बेपनाह हैं। ये कलाम बेनज़ीर और पुरतासीर है। क़ज़ाए हाजात, हल मुश्किलात दीनी व दुनियावी और हसूल फ्यूज़ ज़ाहिरी व बातनी के लिए अक्सीर सिफ़त और तीर बहदफ़ है। ख़ासुल ख़ास मुजरब विरद औलियाउल्लाह है। इसका विरद करने से हुब्ब इलाही व इश्क़ मुस्तफ़ाई के जो नूरानी शोले दिल में पैदा होंगे। इरफ़ान जो कुर्ब हक़ हैं हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वस्ल दीदार इसकी बरकत से नसीब होगा। हुज़ूर गौस पाक और तमाम औलियाए अज़ाम की ज़ियारतें होंगी। नेमत दीदार जमाल बेमसाल हुज़ूर महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अता होगी। हर किस्म की दीनी और दुनियावी और ज़ाहिरी और बातनी नेमतों से झोलियाँ भरेंगी। हर काम में कामयाबी और हर मैदान में फ़तह याबी हासिल होगी। इसका विरद करने से सरकार महबूब सुबहानी की ख़ासुल ख़ास निस्बत हासिल होती है और तालिब जो है वो बहुत जल्द अपने मकसद में कामयाब होता है और मंज़िल मकसूद पर पहुंचता है। इसके अलावा इसके और भी बेपनाह फ़वाइद हैं। तो मनाज़िल तरीक़त में तरक्की और परवाज़ की खातिर कसीदा गौसिया पढ़ने का तरीक़ा जो है वो आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। उसका तरीक़ाकार ये है कि एक खिलवत का मकाम मुकर्रर किया जाए, वहाँ बानमाज इशा बावुज़ू क़िबला रुख होकर बैठ जाए और 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़े। फिर हुज़ूर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के जो 11 नाम हैं उनका विरद करे। इसके बाद अव्वल व आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ दरमियान में कसीदा गौसिया 41 मरतबा पढ़े और 40 रोज़ तक इसी तरह वजीफ़ा करे। इसके बाद 7 दिन का नागा करे और इसी तरह फिर दोबारा 40 रोज़ तक कसीदा गौसिया पढ़े। इसी तरह 11 चिल्ले मुकम्मल करे। इंशाअल्लाह ताला इस कलाम की बरकत से और इसकी तासीर से इस पर मार्फत इलाही के दरवाज़े खुल जाएंगे और साहिब मुशाहिदा बन जाएगा। अगर पहले ही साहिब मुशाहिदा हो तो इस पर बेशुमार इसरार इलाही का ज़हूर होगा। अगर कोई शख्स इसकी ज़कात अदा करना चाहता है तो इसे चाहिए कि चलते पानी के किनारे जाए, बावुज़ू होकर 2 रकात नमाज नफल इस तरह पढ़े कि सूरह फातिहा के बाद 11 मरतबा सूरह इखलास पढ़े। उसके बाद खड़े होकर 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़े। इसके बाद 21 मरतबा ये कसीदा पढ़े। इसके बाद फिर दुरूद शरीफ 11 मरतबा पढ़े। इसी तरह 40 दिन तक इसका वजीफ़ा करे। ये वजीफ़ा जो है ज़वाल आफ्ताब के बाद और ग़ुरूब आफ्ताब से पहले किसी भी वक्त कर सकते हैं। इसी तरह 40 दिन के बाद इसकी ज़कात अदा हो जाएगी और बाद में रोज़ाना 1 मरतबा पढ़ने का मामूल बना ले, ताकि इंशाअल्लाह ताला इसकी जो कसीदा गौसिया के फ्यूज़ व बरक़ात हैं, अनवारात हैं, वो हमेशा हासिल होते रहें। इस कसीदा को रोज़ाना वजीफ़े के तौर पर 1 मरतबा पढ़ लेना ही काफ़ी है। दीनी और दुनियावी फ्यूज़ और जो बरक़ात होती हैं वो मिलती रहेंगी। कसीदा को हमेशा पढ़ने वाला अपनी हर दिली मुराद को पा जाता है। मखलूक पर तस्खीर हासिल होती है, इज़्ज़त में इजाफ़ा होगा, बेपनाह सकून क़ल्ब हासिल होगा,
بارگاہ رب العزت میں مقبول ہوگا، قوت حافظہ میں اضافہ ہوگا، ناگہانی آفات سے محفوظ رہے گا۔ گویا اس قصیدہ کی بدولت دینی و دنیاوی یا آخروی انعامات سے مالا مال ہو جائے گا۔ جو پڑھے گا انشاءاللہ تعالیٰ دم بھرے گا، کیونکہ یہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے منسوب ایسے کلمات ہیں جن کی تاثیر بہت زیادہ ہے۔ اگر آپ نے اس کی زکوٰۃ ادا کرنی ہے تو پھر آپ کو جو یہ قصیدہ ہے وہ عربی میں پڑھنا پڑے گا۔ اگر ویسے روزانہ کی بنیاد پر پڑھنا ہے تو آپ اس پنجابی زبان کو، جو پنجابی زبان کا قصیدہ ہے، اس کو پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ وہ فیوز و برکات حاصل ہوں گے۔ تو اب میں قصیدہ ایک مرتبہ پڑھ دیتا ہوں، اس کے بعد کچھ مزید باتیں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عشق الہی بھر بھر مینوں وصلوں جام پلائے، پھر کیا میں اس خمر نوں میں ول دوڑی آئے، بھرے پیالے عشق خماروں میں ول دوڑے سارے، اپنی مستی دے رنگ رنگے جگ وچ ونڈے سارے، میں کیا میں کتبہ تائیں اٹھو کرو تیاری، حال میرے وچ داخل ہو کے فوج بنو سرکاری، ہمت نال شراب وصل دی پیوے لشکر سارا، ساقی روز ازل دے مینوں بخشیا جامے بھارا، سانو شوق شراباں مستی تساں بچیا پیتا بھائی، مطلب ہم نے جو شراب یا اس طرح کا جو ہجر کا، شوق کا، مستی کا، توحید کا، یا اس طرح کا جو معاملہ تھا اس میں ہم نے جو پیا، اس کا جو جھوٹا تھا وہ باقیوں نے پیا۔ سانو شوق شراباں مستی تساں بچیا پیتا بھائی، آلہ قرب وصال میرے تک پہنچ نہ سکدا کائی، تساں سبنا نے بے شک ذاتوں عالی رتبے پائے، میرا مقام سب تو عالی کوئی نہ اتھے جائے، وحدت دی تقریب دے اندر مینوں سدا حضوری، ہر دم حال ترقی ہووے اللہ دی منظوری، میں شہباز نورانی پکھی شیخ بتھیرے، دنیا دے اولیاواں اندر کیڑا مثلے میرے، رب نے مینوں خلعت بخشی نالے عزت بھاری، تاج کمالی سر تے دھریا دتی حق سرداری، سر قدیموں وقف کیتا مینوں اللہ باری، جو منگاں سو دیوے مینوں میری مندا ساری، سارے کتباں اُتے مینوں رب سردار بنایا، ہر حال وچ ہر زمانے میرا حکم چلایا، جے کر ٹھاٹھ سمندر تائیں میں ایا بھنت سناواں، خشک ہووے سب پانی اس دا اڈے بن ہواواں، جے میں سر قدیمی زہر کسے پہاڑ تے کردا، ہیبت نال ہو ٹکڑے ڈھاندا، میں نے ہوندا لکھا ہے، کسی کو سمجھ نہ آئے تو وہ اصل لفظ جو پنجابی کا ہے وہ ڈھاندا ہے، مطلب گر گیا، ہیبت نال ہو ٹکڑے ڈھاندا، ریت ہو جاندا ڈردا، نار اتے جے ظاہر آکھاں راز اپنا ہک واری، سرد ہو کے نابود ہو جائے اگ بجھے اے ساری، سر میرا جے مردے اتے ظاہر صادر ہووے، حکم خدائیں میت اس دم زندہ ہو کھلووے، ہر مہینے ہر زمانہ جو دنیا وچ آندا، لے اجازت میتھوں آوے حق سچ آکھ سناندا، جو کچھ ہووے ہونا ہووے مینوں آن بتاندے، غیبو علم الہی مینوں ایویں جاہل جھگڑا پاندے، خوش تو ہو مریدا میرا، میریا تینوں بے پرواہی، جو چاہیں سو کرے ہمیشہ میں تیرا ہمراہی، سنو مریدوں خوف نہ کریو اللہ میرا ہویا، عالی رتبہ بخش الہیوں میرا ہو کھلویا، میری شہرت دے نکارے وجن وچ جہانا، پوشا پوش کرے خوشبختی اندر زمین آسمانا، اللہ دے ہر شہر اندر جاری حکم اساڈا، وقت ازل تھیں پہلے ہویا صافی حال امادہ، نظر و ملک اللہ دے ڈٹھے ہر ایک خاص و عامی، دانے اریوں جتنے سارے کرے ہور تمامی، علم دے اتے عمل کمایا تاں میں کتب کہایا، کفل خدا دا شامل ہویا ہر مطلب نوں
پایا دنیا عقبہ تو سب سائم میرے طالب جانو رائے چمکن موتیاں وانگو نوری رنگ پچھانو ہر ایک ولی لہو قدومی وچ بہر توحید دے وڑیا بدر کمالی نبی دے قدمی میں ہاں منزل چڑھیا اے مریدو خوف کرے نہ ظالم تے بدخواں ہاں میں ہاں قاتل سیف اللہ دا سر کٹا بدراں ہاں محی الدین نام ہے میرا تے خاص جلان ٹکانا جھنڈے میری شان دے جھولن اوپر کرک پہاڑاں میں ہاں آل امام حسن دی مخدوہ خاص مقامی میرے قدماں ہیٹھا دردے گردن ولی تمامی نام مشہور عبد القادر قادر بے مثالی نانا پاک محمد سرور صاحب عین کمالی۔ تو یہ اس کے 29 اشعار مکمل ہو گئے ہیں۔ تو یہ اس کے بعد نیچے 11 نام ہیں حضور غوث پاک کے۔ تو شروع میں اور آخر میں ان ناموں کو ایک ایک مرتبہ ضرور پڑھیں، اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ۔ ایک مرتبہ میں پڑھ دیتا ہوں۔ پہلا نام ہے یا سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی امر اللہ، یا شیخ محی الدین حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی فضل اللہ، یا ولی محی الدین حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی ایمان اللہ، یا مسکین محی الدین حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی نور اللہ، یا غوث محی الدین حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی قطب اللہ، یا سلطان محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی سیف اللہ، یا خواجہ محی الدین حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی فرمان اللہ، یا مخدوم محی الدین۔ اس کے آگے وہی ہے، آپ نے یہ دیکھ لینے، ٹوٹل 11 نام ہے۔ تو آپ کو اس کی زکوٰۃ کا طریقہ بھی بتا دیا ہے اور ویسے پڑھنے کا بھی طریقہ بتا دیا۔ اس کا ایک اور خاص طریقہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں کہ با نماز عشاء آپ نے قبلہ رخ ہو کے اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ آپ شروع میں جب ہم قصیدہ پڑھنے سے پہلے ہم نے ایک ایک مرتبہ یہ نام 11 پڑھنے ہیں، اس کے بعد یہی پنجابی والا جو ہمارے پاس قصیدہ ہے اس کو ہم نے صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اس کے بعد پھر ایک مرتبہ نام پڑھیں گے اور پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں گے۔ یہ ہم خالی جگہ پہ کھڑے ہو کے پڑھیں گے، جہاں گھر میں نہیں پڑھیں گے، باہر علیحدہ نہر کے کنارے کھڑے ہو کے پڑھیں گے۔ تو اس میں اگر آپ ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو سکتے ہیں تو ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے پڑھیں، تو اس کا وہ فائدہ آپ کو ملے گا جو آپ نے کبھی بھی نہیں پایا ہوگا۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی جو بھی روحانیت کی خواہشات ہیں وہ پوری ہوں گی اور زیارات کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ یہ آپ زوال کے وقت کے علاوہ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، لیکن جو با نماز عشاء کا وقت ہے وہ سب سے اعلیٰ ہے۔ کسی بھی مہینے کی کوئی قید نہیں، زوال چاند کے زوال کی یا عروج کی کوئی قید نہیں۔ تو امید ہے آپ کو یہ عمل پسند آیا ہوگا اور آپ اسی طرح ہمارے چینل سے فائدہ اٹھاتے رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آگے چل کے قصیدہ روئی اور باقی دعائے برتیہ شریف اور اس طرح کے جو بھی دعائیں جات ہیں، مندرجات ہیں، وہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا رہوں گا۔